बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम 8th क्लास। बेटा आजकल हम लांस नाइक लाल हुसैन शहीद का सबक पढ़ रहे हैं। इसमें आज हम सवाल जवाब करेंगे। सवाल जवाब वैसे तो चैप्टर आपको पढ़ के खुद से ही आंसर लिखने चाहिए और आपको समझ भी आ जाएगी आराम से, लेकिन मैं आपके आसानी के लिए ये आंसर जो है ये आपको बता रही हूँ कि आपको नोट्स की सूरत में मिल जाएंगे। 1965 की जंग में 1965 की जंग पाकिस्तान की तारीख में किस लिए अहमियत की हामिल है? इसका जवाब है 1965 की जंग इसलिए अहमियत की हामिल है कि इस जंग में पाकिस्तान के जयालों ने बहादुरी और दलेरी की रोशन मिसालें कायम की और दुश्मन के नापाक इरादों को खाक में मिला दिया। इसलिए बेटे ये अहमियत की हामिल है ये जंग, क्योंकि इसमें हमारे बहादुर फ़ौज ने बहादुरी की ऐसी ऐसी मिसालें कायम की थी और उससे दुश्मन के नापाक इरादे जो थे वो खाक में मिल गए थे। तो इसलिए हम ये 1965 की जंग हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल है। उसके बाद है सवाल नंबर 2 है, प्लाटून कमांडर ने जवानों से क्या कहा? जवाब है इसका, प्लाटून कमांडर ने जवानों से कहा कि दुश्मन ने हमारी अगली चौकियों पर कब्जा कर लिया है। दुश्मन की फ़ौज मुसलसल गोलाबारी कर रही है, इसलिए शायद ये चौकी भी खाली करनी पड़े। ठीक है, प्लाटून कमांडर ने कहा था, अपने जवानों को बुला के, अपने फ़ौजियों को बुला के कहा था कि हमारी अगली चौकी पर दुश्मन ने कब्जा कर लिया है और वो मुसलसल हम पर गोलाबारी कर रहा है, इसलिए हमें शायद ये चौकी भी खाली करनी पड़ेगी और कहीं और जाना पड़ेगा। ये प्लाटून कमांडर ने कहा था। इसके बाद सवाल नंबर 3 है, लाल हुसैन ने चौकी पर पहुंचकर क्या कहा? क्या किया बल्कि। जवाब है, लाल हुसैन चौकी पर पहुंचा तो वहां दुश्मन को देखकर गुस्से में आ गया। उन्होंने कमर की पट्टी से दस्ती बम निकाला और पहरे पर मौजूद दुश्मन के सिपाहियों पर फेंक दिया। सिपाही वहीं ढेर हो गए और लाल हुसैन चौकी में दाखिल हो गया। ठीक है बेटा, ये देखें, ये इस तरह से है। इसमें ये चीज़ ही बता रहे हैं कि लाल हुसैन जो है वो चौकी पर पहुंचा, वहाँ उसको जब दुश्मन को उसने देखा, दुश्मन का झंडा लगा हुआ था, तो उसको बहुत गुस्सा आया और उसने अपनी कमर की पट्टी से दस्ती बम निकाल के उन पर फेंक दिया और फिर पहरे पर जितने लोग मौजूद थे, जितने सिपाही उनके फ़ौजी मौजूद थे, वो मर गए वहीं पे और इस तरह से लाल हुसैन चौकी में दाखिल हो गया। फिर है सवाल, मरते वक्त लाल हुसैन की ज़बान पर कौन से अल्फाज थे? जवाब है, मरते वक्त लाल हुसैन की ज़बान पर ये अल्फाज थे, अल्लाह तेरा शुक्र है, मैंने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। ठीक है, देखिए मरते वक्त भी उनकी ज़बान पर ऐसे अल्फाज थे और अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे थे। हुकूमत पाकिस्तान ने लाल हुसैन को किस एजाज़ से नवाजा? इसका जवाब है, हुकूमत पाकिस्तान ने लाल हुसैन को तमगाए जुर्रत के एजाज़ से नवाजा। ठीक है, ये तमगाए जुर्रत दिया गया था इनको इनकी बहादुरी के सिले में। तो ये आज आपके सवाल जवाब हैं जो हमने किए हैं, आपको समझ आ गई होगी। अब आप लोगों ने इसको अच्छी तरह से याद करने हैं और टेस्ट के लिए तैयार करने हैं और लिखने हैं। बेटा लिखे बगैर आपकी प्रैक्टिस नहीं हो सकती और ताकि आपकी कोई मिस्टेक ना हो किसी किस्म की। ओके बेटा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 8th क्लास। बेटे कैसे हैं आप लोग? हम लोग आजकल सबक लांस नाइक लाल हुसैन शहीद पढ़ रहे हैं। इसका आज हमने खुलासा करना है। सबक को आपने 2-3 बार पढ़ना है, उसके बाद अपने लफ्ज़ों में खुलासा खुद भी लिखना है। कुछ ये पढ़ना है, कुछ ये समझना है और कुछ खुद भी करना है। तो ये खुलासा जो आपने बहुत अच्छे तरीके से कॉपी पर लिखना है। तो मैं आपको कुछ खुलासा पढ़ देती हूँ, थोड़ा सा मैंने आपको आसानी के लिए लिख दिया है। तो खुलासा ये है, इस सबक में हुब्बुल वतनी का जज्बा पैदा किया गया है। हुब्बुल वतनी यानी कि वतन से मोहब्बत का जज्बा पैदा किया है और लांस नाइक लाल हुसैन शहीद के कारनामे से आगाह किया गया है। जो उन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए थे उनसे आगाह किया गया है। आगाह का मतलब होता है बाखबर किया गया है, वाकिफ़ किया गया है, हमें बताया गया है। और आगाह का उलट होता है अनजान। अनजान बेखबर भी हम कह सकते हैं, ना वाकिफ़ भी कह सकते हैं। हमें अपने वतन की हिफाजत के लिए जान कुर्बान करने से भी दरेग नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान हमें बड़ी जद्दोजहद और कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ।
اسے کسی نے بری نظر سے دیکھنے کی جرت کی تو اس کے بہادر جیالے اس کی خاطر اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ بیٹے یہ پرنٹنگ میں کچھ مسٹیکس ہوئی ہوئی ہیں، یہ آپ لوگ خود بھی ٹھیک کر لیجئے گا، میں نے اس میں ٹھیک کر دی ہیں۔ اچھا، پرواہ نہیں کرتے، دشمن کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اچھا، اس میں بتایا گیا ہے کہ اگر ہمارے وطن پر کسی نے بری نظر سے دیکھا اور حملہ کیا تو ہم اس کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہماری بہادر فوج جو ہے وہ بہادری کے ایسے کارنامے انجام دے سکتی ہے اور وہ اپنی جان کی بھی اس میں پرواہ نہیں کرتی اور وہ اپنے وطن کے لیے ہر طرح کے تن من دھن قربان کرنے کو تیار رہتے ہیں۔ تو اس میں بہادر فوج کے بارے میں بتایا گیا، ان کی بہادری کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ جیسے 1965 کی جنگ کے بارے میں ہے، یہ لال حسین نے 1965 میں یہ جنگ لڑی تھی اور بہادری کے کارنامہ سر انجام دیا تھا، بہادری کا کارنامہ تھا ان کا یہ۔ ستمبر 1965 میں دشمن نے رات کی تاریکی میں حملہ کر کے ہماری بہادر فوج پر قبضہ کر لیا۔ ایسے میں پلاٹون کمانڈر نے کہا دشمن کی گولہ باری کی وجہ سے ہمیں یہ چوکی بھی خالی کرنا ہوگی۔ کمانڈر نے کہا کہ اگر کوئی جرأت اور بہادری سے آگے بڑھے تو دشمن کو روکا جا سکتا ہے، اس کے لیے ہمیں چھینی ہوئی چوکی تک جانا ہوگا۔ ایسے میں ایک جوان آگے بڑھا اور آگے جانا قبول کر لیا۔ اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ ستمبر 1965 میں جب دشمن نے رات کے وقت ہم پر حملہ کیا تو اور ہماری کئی چوکیوں پر قبضہ کر لیا تو پلاٹون کمانڈر نے اپنے دستے کو بلایا، اپنے فوجیوں کو بلا کر کہا کہ دشمن نے ہماری اگلی چوکیوں پر قبضہ کر لیا ہے اور ہم میں سے اگر کوئی ہمت کا مظاہرہ کرے تو اور چھینی ہوئی چوکی ہم کو واپس مل جائے تو ہم دشمن کی پیش قدمی کو روک سکتے ہیں۔ اور ایسے میں ایک جوان آ کے ایک سپاہی آگے بڑھا اور اس نے آگے جانا قبول کر لیا، اور وہ کون تھے آگے پتہ چلتا ہے۔ وہ گولیوں کی بچھاڑ میں آگے بڑھا اور چوکی تک پہنچ گیا۔ اس نے دشمن پر دستی بم پھینکے جس سے وہ گھبرا گیا۔ اس نے دشمن کو ختم کر کے اپنی چوکی خالی کروا لی۔ اس فوجی جوان کا نام لال حسین تھا۔ دیکھا اس فوجی جوان جو بہادر جوان تھا، اس نے اپنی چوکی کس طرح سے خالی کروائی۔ اس نے منظور کیا کہ میں اس گولیوں کی بچھاڑ میں آگے جاؤں گا اور دشمن کا مقابلہ کروں گا، اس کو ختم کروں گا اور اپنی چوکی سے اس کا قبضہ چھڑوا لوں گا۔ تو لال حسین تھے جو آگے بڑھے اپنے فوجی دستے کے ساتھ۔ لال حسین اپنی پلاٹون کے ساتھ آگے بڑھتا رہا۔ دشمن نے فائرنگ تیز کر دی کیونکہ لال حسین نے چوکی جب خالی کروا لی تو وہ پھر آگے بڑھتا رہا، اور وہ دشمن کو جب معلوم ہوا، دشمن جو تھا وہ بکھلا گیا اور اس نے فائرنگ تیز کر دی۔ اسی وقت دشمن کی ایک گولی نے لال حسین کو بھی زخمی کر دیا کیونکہ فائرنگ بہت زیادہ ہو رہی تھی اور ایک گولی تیزی سے آئی اور لال حسین کو بھی ان کے سینے میں بھی پیوست ہو گئی، لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری۔ یہ تھی ان کی بہادری۔ دیکھیں اس وقت بھی انہوں نے اپنی ہمت نہ ہاری اور آگے بڑھتے رہے۔ یہ تھی ان کی جرأت کے کارنامے۔ دشمن کے قدم اکھڑ گئے اور وہ بھاگ گیا، یعنی کہ لال حسین کی بہادری، ان کے سپاہیوں کی بہادری کی وجہ سے، ان کی جرأت کی وجہ سے دشمن جو تھا وہ گھبرا گیا اور وہ بھاگنے پر مجبور ہو گیا۔ لال حسین نے کہا دشمن ختم ہو گیا۔ خون زیادہ بہہ جانے سے لال حسین کی حالت بگڑ چکی تھی، یعنی کہ آخری وقت پہ بھی لال حسین یہی کہہ رہا تھا کہ دشمن ختم ہو گیا۔ ان کو اپنی فکر نہیں تھی، ان کو دشمن کی فکر تھی کہ دشمن کہیں ہمارے وطن پر قبضہ نہ کر لے، ہمارے وطن کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ لیکن لال حسین کا خون بہت زیادہ بہہ گیا تھا اور جس کی وجہ سے ان کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ ان کے ساتھی مرہم پٹی کے لیے لانے لگے مگر لال حسین شہید ہو چکے تھے۔ ان کے ساتھی جب ان کے علاج کے لیے مرہم پٹی کے لیے لائے تو اسی دوران میں لال حسین جو ہے وہ شہید ہو چکے تھے۔ ان کے آخری الفاظ تھے کہ اللہ تیرا شکر ہے، میں نے اپنا فرض پورا کر دیا۔ دیکھیں آخر میں بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور اپنے فرض کی ادائیگی پر اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے اپنا فرض پورا کر دیا، جو میرے وطن نے مجھے فرض سونپا تھا، وطن کے لیے جو میں نے کام کرنا تھا وہ میں نے کر لیا۔ جرأت کے اس اعلیٰ کارنامے پر حکومت نے انہیں تمغہ جرأت کا اعزاز دیا۔ تو یہ کارنامہ جو انہوں نے سر انجام دیا تھا انہیں اس پر تمغہ جرأت دیا گیا۔ اور شہید تو ویسے کبھی نہیں مرتے، شہید ہوتے ہی جنتی ہیں، تو ان کے لیے دعا
ویسے ہم کر لیتے ہیں کہ دعا کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے، کہ ہم لوگ اس طرح سے ان کے لیے دعا بھی کر سکتے ہیں کہ اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، ان کے درجات بلند فرمائے، آمین۔ اچھا بیٹا، اللہ حافظ، امید آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔